बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बिलाल शफीक यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। मुजीबुर रहमान शामी साहब एक सीनियर सहाफ़ी हैं, बुज़ुर्ग हैं, 80 साल से ज़ायद उनकी उम्र है और बाब सहाफ़त भी उन्हें कहा जाता है। लेकिन आज उनकी एक स्टेटमेंट मैंने पढ़ी, मुझे यकीन करें बड़ी तकलीफ़ हुई, वरना कभी आज तक मैंने किसी सहाफ़ी को लेके प्रोग्राम नहीं किया। वो कहते हैं कि आलम इस्लाम के पास यही रास्ता बचा है कि वो ट्रंप की शख्सियत और मज़ाज से फ़ायदा उठाएँ। शामी साहब, आपकी राय अपनी जगह, लेकिन जब हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फुरकान हमीद में जो रास्ता बताता है वो है सिरात मुस्तकीम, सीधा रास्ता, कुरान का रास्ता, अल्लाह के नबी का रास्ता, अल्लाह के अहकामात का रास्ता, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वाला रास्ता, सहाबा कराम का रास्ता, उनकी ज़िंदगियों वाला रास्ता। ये रास्ता है रब्बे काबा की कसम, दोहरा मुसलमानों के पास अगर इज्जत से ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो सिरात मुस्तकीम पे आ जाएं। जो कहता है ना ट्रंप के फॉलो करो, ट्रंप को फॉलो करो, ट्रंप के मिजाज को समझो, ट्रंप की शख्सियत को समझो, ये रास्ता बचा, तो मेरी नज़र में फिर वो आता है अनमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वला दुआलिन, कि अल्लाह उस रास्ते से बचाई। मफहूम बता रहा हूँ जो भटक गए हैं। मैं तो समझता हूँ जिस रास्ते पे ट्रंप है ना वो तो भटकों का रास्ता है, जो भटक गए वो वाला रास्ता है, वो गुमराह उन लोगों का रास्ता है, जो लोग गुमराह हो गए हैं वो उनका रास्ता है जिस रास्ते पे ट्रंप है। और अगर मैं आगे सूरत को पूरा पढ़ता हूँ ना, वो कहा जाता है ना अनमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वला दुआलिन, यानी अल्लाह उस रास्ते से बचा। ये मफहूम बता रहा हूँ, जो लोग गुमराह हो गए हैं उस रास्ते पे ना चले जाएं, उनके पीछे ना लग जाएं। तो जो कहता है ना कि ट्रंप को फॉलो करो, ट्रंप वाला रास्ता अपनाओ, ट्रंप की शख्सियत को समझो, वो तो गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वला दुआलिन वाला सिलसिला वहां चल जाता है। तो ये हमें फ़र्क समझना है, हमें इस चीज़ को जानना है। और अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है जिसका मफहूम मैं अपने दोस्तों के साथ शेयर कर रहा हूँ कि मैं तुम में दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, इन्हें अगर थाम लोगे, इनको समझ जाओगे, इनके साथ चिमट जाओगे, मफहूम बता रहा हूँ, तो कभी ना भटकोगे, कभी नहीं लूजर बनोगे। एक है मेरे रब की किताब यानी कुरान मजीद फुरकान हमीद, और दूसरा है आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत, आका अलैहिस्सलाम का रहन सहन, उनका लिविंग स्टैंडर्ड। हमने तो ये पढ़ा शामी साहब, आप कह रहे हैं जी ये ट्रंप को समझो। ट्रंप की शख्सियत तो इंतहाई अनप्रेडिक्टेबल है, वो सुबह कोई और बात करता है, रात को कोई और बात करता है। कभी वो कहता है कि जी ये जो मसला चल रहा है ये ट्वीट में, ये मिडल ईस्ट का, ये 3000 साल से चल रहा है। फिर वो कहता है पाकिस्तान और जो इंडिया का मसला है वो 1000 साल पुराना है। ट्रंप तो उम्र के उस हिस्से में है कि वो सुबह एक बात करता है उसको आधे घंटे बाद याद नहीं रहती, बाज़ औक़ात उनकी जोजा उन्हें छिड़क देती है आम आदमी के सामने। खैर मियाँ बीवी में लड़ाई हो जाती है, वो तो फ्रांस के सदर की भी जोजा जो है वो अक्सर एक दफ़ा उन्होंने उनको हल्का सा तमाचा भी लगा दिया था, यानी ऐसे उनके फेस को पुश किया था। तो कहने का मकसद ये है कि शामी साहब हमें अल्लाह को मानना है, हमें अल्लाह के रास्ते पे चलना है, हमें अल्लाह के नबी के रास्ते पे चलना है, हमें इमाम आली मकाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रास्ते पे चलना है, हमें सहाबा वाली ज़िंदगी अपनानी है। इसी में कामयाबी है, इसी में कामरानी है, इसी में इज्जत है। वरना ओवर द लास्ट 78 ईयर्स हमने इस रास्ते को छोड़े रखा है, हम सिराते मुस्तकीम पे नहीं हैं। हम डायरेक्शन लेते हैं कभी अमेरिका से, कभी चाइना से, कभी सऊदीया से, कभी दुबई से, तो उसका रिजल्ट आज और उसका रिजल्ट मेरे और आपके सामने है। तो मेरा ख्याल है रास्ता बेहतरीन बताना चाहिए। हाफिज़ नईमुर रहमान साहब, इमरान खान साहब बकौल आपके उनके एजेंट हैं, उन्होंने कभी फ़लस्तीनियों के लिए आवाज़ नहीं उठाई और जो कुव्वतें उन पर जुल्म करती हैं उनके खिलाफ ट्वीट नहीं की। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, बाकायदा 9 ट्वीट्स जो है ना मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जिसमें उन्होंने अपने भाइयों के लिए, मज़लूम भाइयों के लिए आवाज़ उठाई, जो कुव्वतें इन पर जुल्म करती हैं उनको क्रिटिसाइज़ किया, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिनाह वाला स्टांस रखा। क्रिस्टल क्लियर है, आप इन 9 ट्वीट्स में देख सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी उनकी वीडियो रिकॉर्डिंग है, ऑडियो वीडियो, बहुत सारे हमारे पास उनके बयानात हैं जो उन्होंने इस इशू को लेकर दिए। कहने का मकसद ये नहीं है कि हम इमरान खान के ज़हनी ग़ुलाम बन जाएँ, जहाँ वो गलत है उसको गलत कहें। बुज़दार फैक्टर है, अली मीन गंडापुर फैक्टर है, महमूद खान फैक्टर है, लोगों पे चॉइस करना फैक्टर है, बुशरा बीबी को ज़्यादा इन्फ्लुएंस देना, सियासत में उनको लाना, उनसे डायरेक्शन लेना, बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं जहां इमरान खान साहब वैसा रोल प्ले नहीं कर सके जैसा उन्हें करना चाहिए था, ये मैं मानता हूँ। और अगर वो कहते थे मैं तब्दीली 90 दिनों में लाऊंगा, पौने 4 साल में वो तब्दीली भी नहीं ला सके। वो एक रिज़ाइन कर देते, ये कहते कि भाई मेरी सिस्टम बात नहीं सुन रहा, मैं नहीं चल सकता, लेकिन वो भी सिस्टम के साथ चले। खैर इशू ये नहीं है, इशू ये है कि इस बंदे ने क्रिस्टल क्लियर स्टांस रखा हुआ है।
ہم کب تک یہودی کارڈ، یہودی ایجنٹ، ان کا ایجنٹ کھیلتے رہیں گے جو زیادتی ہے؟ حافظ صاحب آپ بڑے اہم ترین عہدے پر برا جوان ہیں. آپ کس کی سیاسی جماعت کو لیڈ کر رہے ہیں؟ مولانا مودودی جو عالم اسلام کے بہترین مبلغ اور مجاہد، غازی، بلکہ بہترین سکولر تھے، مذہبی سکولر تھے. ان کی تحریریں، ان کی کتب، ان کا لٹریچر دنیا میں پڑھا جاتا ہے. آپ ان کے لٹریچر، ان کے مینیفیسٹو کی جسے کہہ سکتے ہیں وراثت، وہ آپ کے پاس ہے. آپ اس لیگیسی کو لے کے چل رہے ہیں. آپ کا یہ معیار اور مزاج نہیں ہونا چاہیے کہ کہیں سے آپ کو یا کوئی پولیٹیکل موٹیوز کے لیے، پولیٹیکل ایڈونچر کے لیے، یا پولیٹیکل بارگیننگ کے لیے، یا پولیٹیکل منورنگ کے لیے آپ اس طرح کی سٹیٹمنٹ دیں. آپ کا اس وقت سب سے پہلا جو فریضہ ہے آپ کی اپنی سیاسی جماعت کا اہم ترین لیڈر، جس کو میں موجودہ دور کا صلاح الدین ایوبی کہتا ہوں، جس کا نام ہے سینیٹر مشتاق احمد، اس کی رہائی کے لیے آپ کو آواز اٹھانی چاہیے. کل غزہ مارچ ہوا، بہت اچھا ہے، اچھی خاصی تعداد کراچی میں موجود تھی، ٹھیک ہے، لاہور میں بھی عوام نکلی، لیکن جس طرح فورن آفس، جس طرح وزیر خارجہ پاکستان کے پرائم منسٹر، صدر پاکستان اور تمام وہ فورمز جو ان کی رہائی کے لیے امپورٹنٹ رول پلے کر سکتے ہیں، کیا جماعت اسلامی نے بطور سیاسی جماعت یا آپ نے جماعت اسلامی کے امیر اس طرح اپنا رول پلے کیا ہے؟ کتنی مرتبہ آپ نے اپنی ٹویٹس میں آپ کا پیج دیکھ لیتا ہوں، کتنی مرتبہ آپ نے سینیٹر مشتاق احمد کے لیے بات کی، سوائے ایک کے صرف ایک مرتبہ. وہ تو ہر بندے نے کی، وہ تو ان لوگوں نے بھی کی جن کا ان کی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے، وہ تو جنہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، ایمسٹرڈم ہو، ہالینڈ ہو، نیدرلینڈ ہو، سویڈن ہو، ڈنمارک ہو، برٹن ہو، امریکہ ہو، کینیڈا ہو، اسپین ہو، اٹلی ہو، گریس ہو، یورپ کے اندر لوگ سڑکوں پہ نکلے ہیں. سینیٹر مشتاق اور دیگر جو اسیران ہیں وہ جو خاتون ہیں انوائرمنٹلسٹ ہیں، مس گریٹا تھمبرگ، لوگ نکلے ہیں. لیکن کیا بطور امیر جماعت اسلامی، اللہ کو حاضر ناظر جان کے بتائیں، آپ نے مشتاق احمد صاحب کے لیے ویسے بات کی ہے جیسے آپ کو کرنی چاہیے تھی؟ اگر آپ کا سگا بھائی، خدا نخواستہ آپ کا بیٹا، آپ کا کوئی خونی رشتہ جس شخص سے ہوتا، وہ ان کی قید میں ہوتا، پھر آپ کا یہی رسپانس رہنا تھا. اصل میں حافظ صاحب جو سیاست ہے نا، میں آپ کی نیت پہ شک نہیں کر رہا، لیکن اس میں کمپٹیشن بہت ہے. میں آج دیکھ رہا ہوں کہ اگر سینیٹر مشتاق صاحب کے ساتھ عافیہ بہن والا سلوک نہ ہوا، وہ بھی اس کی آواز اٹھاتے تھے، ان کو چھوڑ دیا گیا، رہائی مل گئی، تو آنے والے مہینوں میں میں ان کو جماعت اسلامی کا امیر دیکھ لوں. اور مجھے لگتا ہے یہ آپ کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے. اور اگر وہ نہ آ سکے، جس کے مجھے زیادہ چانسز لگتے ہیں، اللہ نہ کرے ایسا ہو، اللہ نہ کرے ایسا ہو، کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ ان کو رہا کریں گے. سب کو رہا کر دیں گے لیکن ان کو بڑی مشکلوں سے رہا کریں گے. تو پھر آپ کو آواز ان کی بننا ہے، جماعت اسلامی کو ان کی آواز بننا ہے. عمران خان اچھا ہے، برا ہے، کن کا ایجنٹ ہے، کن کا ایجنٹ نہیں ہے، غدار ہے، محب وطن ہے، یہ فیصلہ پاکستانی عوام کو کرنے دیں. 25 کروڑ پاکستانی عوام باشعور ہے، وہ اتنی بیوقوف نہیں ہے. یہ 21ویں صدی ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر شخص اس وقت اپروچیبل ہے. اس ایک چھوٹی سی جسے کہتے ہیں نا مشین نے، ایک چھوٹے سے ٹول نے ہر شخص کو ہمارے سامنے کھلی کتاب کی طرح ایکسپوز کر دیا. اور پھر ہماری تیسری خبر ہے علیمہ خان صاحبہ سے متعلق. علیمہ خان صاحبہ نے آج ایک سٹیٹمنٹ دی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اکثر مجھ سے پوچھا جاتا ہے، یا محسن نقوی صاحب بھی کہتے ہیں کہ وہ شخصیت کا نام بتائیں جو خان صاحب کو آفر کرواتے ہیں کہ آپ کے لیے ہم کوئی نہ کوئی سپیس بنا دیتے ہیں، وہ کون ہے؟ تو علیمہ خان کیا کہہ رہی ہیں، آپ یہ سنیں. برٹش جو فورن سیکٹری اس نے عمران خان کو آفر کی. وہ شخصیت تھی برٹش فورن سیکٹری جنہوں نے 4 اگست کو عمران خان صاحب کو کال کی اور انہوں نے کہا کہ خان صاحب اگر آپ خاموش ہو جائیں، اگر آپ اس سسٹم کو مان لیں، آپ فی الحال اپنے آپ کو سیاست سے دور لے جائیں، انگلینڈ سیٹل ہو جائیں، بنی گالا چلے جائیں، سیاست پر بات کرنا چھوڑ دیں، جس طرح اس وقت میاں نواز شریف صاحب نے چھوڑی ہوئی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کا نام لیا، لیکن اوورآل دیکھیں میاں نواز شریف صاحب اس وقت بہت کم میڈیا اور عوام کے سامنے آ رہے ہیں. کبھی کبھار ان کی وہ تصویر یا میٹنگ کرتے نظر آ جاتے. تو خان صاحب کو بھی مور اور لیس ایسا ہی رول پلے کرنے کی برٹش فورن سیکٹری نے آفر کی تھی، یا جسے بقول علیمہ خان صاحبہ کے خان صاحب نے ریفیوز کر دیا. اور دوسری طرف عمران خان صاحب کی آج ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے جو علی امین گنڈا پور کی کریڈیبلٹی کو اور ان کے بطور وزیر اعلیٰ کردار کو مزید داغدار کر رہی ہے. خان کہتا ہے کہ جس طرح کے بیانات میں دیتا ہوں، جو میری پالیسی ہے، اس کا بوجھ یا میری سٹیٹمنٹ کا بوجھ اگر پی ٹی آئی کے اندر کوئی شخصیت اٹھا سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف دا اونلی ون میری اپنی بہن علیمہ خان ہے.
اچھا اب علی مین گنڈاپور وائرل کرتے ہیں ایک ویڈیو کہ جی علیمہ خان تو داروں کی ایجنٹ ہے, یہ خان کے ساتھ مخلص نہیں ہے, یہ اپنا وہ جسے آپ ساڈے پنجابی چ کہندے نے نا لچ تل رہی ہے. ساڈے پنجاب دی ایک مثال ہے کہ یعنی یہ اپنا الو سیدھا کر رہی ہیں. یہ سٹیٹمنٹ کس نے دی, ویلاگ کس نے کیا, علی مین گنڈاپور نے. لیکن خان کہتا ہے بھائی جان اگر میری سٹیٹمنٹ کا کوئی بوجھ اٹھا سکتا ہے, میرے ساتھ کوئی کمیٹڈ ہے, میرے ساتھ کوئی سنسیئر ہے, میرے ساتھ کوئی لوائل ہے, اور اس وقت جو پی ٹی آئی کی پالیسی کو صحیح معنوں میں لے کے چل رہا ہے, تو وہ میری بہن علیمہ خان ہے. اب میں علی مین گنڈاپور صاحب آپ سے ایک سوال کروں گا, بطور وزیر اعلیٰ آپ نے اپنے لیڈر کی بہن کو ڈائریکٹلی ہٹ کیا, ایک طرح سے ان کے کریکٹر کو ملائن کرنے کی کوشش کی, ان کو ایجنٹ کہا, بہن بھائی کے اندر درار ڈالنے کی کوشش کی, پوری قوم کے آگے آپ نے علیمہ خان کو ایز اے نیگیٹو ایک ایول فورس کے طور پہ انٹروڈیوس کروایا ایز اے وزیر اعلیٰ کے پی. تو کیا اب آپ اس پر معافی مانگیں گے؟ آپ نے تو یہ بھی کہا تھا کہ خان 90 دنوں میں بحال نہ ہوا یا باہر نہ آیا, بلکہ یہ بہتر ورڈ ہے, تو میں استعفیٰ دے دوں گا 90 دنوں میں. میرا خیال ہے مکمل ہونے میں چند گھنٹے رہ گئے ہیں, 2-4 دنوں کی بات ہے, تو کیا آپ استعفیٰ دیں گے؟ آپ نے تو اس پر بھی لب کشائی نہیں کی. تو علی مین گنڈاپور صاحب جو آپ نے خان کے ساتھ کی ہے, تاریخ میں آپ کو جن الفاظوں سے یاد کیا جائے گا یہ تاریخ اور میرے دیکھنے والے بہتر بتا سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.